UGC नेट उर्दू पेपर 2 नेट जून 2013 का हलशुदा पर्चा नंबर 2। सवाल नंबर 1, बुरहानुद्दीन जानम किस दौर के शायर हैं? जवाब बी आदिल शाही। सवाल, सही जोड़ की निशानदही कीजिए। जवाब डी उर्दू कदीम शमसुल्लाह कादरी। सवाल, वो कौन सा शायर था जो जगत गुरु के दरबार से वाबस्ता था? जवाब डी अब्दुल। सवाल, चंदा और लोरक किस मसनवी के किरदार है? जवाब बी मेनासतवंती। सवाल, मीर हसन ने कितनी मसनवियाँ लिखीं? जवाब डी 12 मसनवियाँ। सवाल, मुसम्मन में कितने मिसरे होते हैं? जवाब डी 8 मिसरे होते हैं। सवाल, पहले हाली का तखल्लुस खस्ता था, किसके कहने पर उन्होंने इसे तब्दील कर दिया? जवाब डी मिर्ज़ा असदुल्लाह खां गालिब। सवाल, तारीख़ अदबियात हिंदुस्तानी व हिंदी किसकी तसनीफ़ है? जवाब सी गारसा दतासी। सवाल, दरियाए लताफ़त की खूबी ये है कि जवाब ए, इसमें पहली बार उर्दू ज़बान के क़वाइद व असूल बयान किए गए हैं। सवाल, ये कौल किस माहिरीन लिसानियात का है? अगर मुसलमान हिंदुस्तान में ना आते तब भी जदीद हिंद आरियाई ज़बानों की पैदाइश हो जाती, लेकिन उनके अदबी आगाज़ व इर्तिक़ा में ज़रूर ताख़ीर होती। जवाब सी। सवाल, मगरिबी हिंदी में शामिल 5 बोलियों का सही ज़मरा कौन सा है? जवाब बी ब्रजभाषा, बुंदेली, कन्नौजी, खड़ी बोली और हरियाणी। सवाल, फ़ारसी ज़बान व अदब पर मोहम्मद हुसैन आज़ाद की मशहूर तसनीफ़ कौन सी है? जवाब बी सुख़नदान फ़ारस। सवाल, मंटो के किस अफ़साने को नए तजरबे से मौसूम किया गया है? जवाब डी फंदे। सवाल, तारीख़ पैदाइश के लिहाज से सही तरतीब क्या है? जवाब ए कृष्णचंद्र, ख्वाजा अहमद अब्बास, राजेंद्र सिंह बैदी, इस्मत चुगताई। सवाल, बागो बहार का सबसे तवील किस्सा कौन सा है? जवाब सी तीसरे दौर का दरवेश का किस्सा। सवाल, क़ुर्रतुल ऐन हैदर ने किस नावल में मुतज़ाद तस्वीरों को यकजा करके एक एल्बम सा बना दिया है? जवाब डी कार जहाँ दराज है। सवाल, आतिश के दर्ज झेल मिसरा का सही मिसरा अव्वला क्या है? निशानदही कीजिए। हर बार अजब रंग है, हर बार अजब रूप। जवाब सी जब देखिए कुछ और ही आलम है तुम्हारा। सवाल, रकात गालिब क्या है? जवाब ए फ़ारसी में कहे गए ख़तूत का मजमुआ। सवाल, दरियाए लताफ़त एक सदफ़ के अलावा कितने जज़ीरों पर मुश्तमिल है? जवाब बी 7। सवाल, किस शायर ने मीर अनीस के लिए ख़ज़ीं के बजाय अनीस तख़ल्लुस तजवीज़ किया था? जवाब ए नासिख़ ने। सवाल, प्रेमचंद के अफ़सानवी मजमूए वारदात में कितनी कहानियाँ हैं? जवाब डी 13 कहानियाँ हैं। सवाल, कौन सा अफ़साना राजेंद्र सिंह बैदी का नहीं है? जवाब सी
سپنوں کے دیس میں. سوال امراؤ جان ادا کے کردار فیض علی کا منصب یا پیشہ کیا ہے؟ جواب سی ڈاکو. سوال زمانی اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے. جواب ڈی فردوس بری، میدان عمل، لندن کی ایک رات، دارا شکوہ. سوال نذیر اکبر آبادی کے بارے میں یہ کس نے کہا کہ یہاں کبیر کے اخلاق و خسرو کے ذہن کا ایک دلکش امتزاج ملتا ہے؟ جواب سی نیاز فتح پوری نے. سوال کس کا شمار ایہام گو شعراء میں نہیں ہے؟ جواب ڈی فائز. سوال رشید احمد صدیقی نے یاسیات کا امام کسے کہا ہے؟ جواب سی فانی بدایونی کو. سوال کس بڑے شاعر نے کوئی مثنوی نہیں لکھی؟ جواب بی درد نے. سوال مجنو گورکھپوری نے زہر عشق کے مصنف کو کس یورپی شاعر کا ہم پایہ قرار دیا ہے؟ جواب ڈی گوئٹے. سوال پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے، مذکورہ بالا شعر میں کس نعت کا استعمال کیا گیا ہے؟ جواب اے مرات النظیر. سوال چمن میں کس نے الہی نگاہ ڈالی آج، جو کھل کھلاتی ہے گل کی ہر ایک ڈالی آج. اس شعر میں کس نعت کو بروئے کار لایا گیا ہے؟ جواب اے تجنیس تام. سوال یہ کس نے کہا تھا کہ علوم کے اعتبار سے لکھنؤ ہندوستان کا بخارا اور قرطبہ اقصائے مشرق کا نساپور تھا؟ جواب بی عبدالحلیم شرر نے. سوال شدھی تحریک کے خلاف کس نے شدید رد عمل کا اظہار کیا تھا؟ جواب ڈی پطرس بخاری. سوال چار درویشوں کا تذکرہ کس کی تصنیف کا نام ہے؟ جواب ڈی پریم چند. سوال سر دلبرا اور حدیث دیگرا ذیل کی کس کتاب میں شامل ہے؟ جواب بی سپارہ دل. سوال مولانا ابوالکلام آزاد کے ساتھ جیل میں کس کا قیام رہا؟ جواب سی حافظ علی بہادر. سوال کس انگریزی اخبار نے مولانا آزاد کی سیاسی خیالات سے انگریزوں کو باخبر کیا تھا؟ جواب سی پانیر. سوال الہلال ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کب سے نکلنا بند ہو گیا؟ جواب بی 1927. سوال مولانا ابوالکلام آزاد ذیل میں سے کس انقلابی فکر سے زیادہ متاثر تھے؟ جواب مفکر سے زیادہ متاثر تھے. جواب بی جمال الدین افغانی. سوال الفاظ کے معمولی الٹ پھیر سے کون مزاح پیدا کر دیتا ہے؟ جواب بی رشید احمد صدیقی. سوال کرشن چندر کے پہلے افسانوی مجموعے کا نام کیا ہے؟ جواب بی طلسم خیال. سوال عصمت چغتائی کی تصنیف چونٹیں کیا ہے؟ جواب بی افسانوی مجموعہ. سوال
بچوں کے نفسیات پر لکھے ہوئے بیدی کے افسانے کا نام کیا ہے؟ جواب بی اے تلادان۔ سوال، بچوں کے لیے لکھی گئی کتاب آؤ ڈرامہ کریں کس کی ہے؟ جو ڈرامے کے فن کو سمجھنے کے لیے بھی مفید اور کارآمد ہے۔ جواب سی محمد مجیب۔ سوال، یہ کس کے لیے کہا گیا کہ وہ معمولی اور بظاہر غیر اہم محسوس ہونے والے واقعات اور اشیاء کے بیان میں غضب کا مزاج پیدا کر دیتے ہیں؟ جواب اے رشید احمد صدیقی۔ سوال، کن کی بعض مزاحیہ تحریروں میں فکر کی گہرائی اور فلسفیانہ انداز پایا جاتا ہے؟ جواب اے رشید احمد صدیقی۔ سوال، آبرو ناجی یکرنگ کے علاوہ ایک اور معاصر شاعر کا نام کیا ہے؟ جواب سی مضمون۔ سوال، زمستان کس کی نظم ہے؟ جواب اے محمد حسین آزاد۔ سوال، چمن پہ گزری سو گزری مگر یہ کیا کم ہے کہ فاش ہو گئے چھوٹے بہار کے آئیں، یہ کس کا شعر ہے؟ جواب ڈی جزبی۔ سوال، غبار خاطر کا سنِ اشاعت کیا ہے؟ جواب بی 1942۔